بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں اس پروگرام میں آپ سب کو خوش آمدید کہتی ہوں. ایک اور ہمارے بھائی ہیں جو کہ شادی کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے پرسنلی ہمارے ساتھ بالکل رابطہ کیا. انشاءاللہ تعالی آپ کو اچھا جیون ساتھی ملے گا. آپ جیسے کہ امید کرتے ہیں کہ اچھے جیون ساتھی کے انشاءاللہ تعالی روزانہ ہم ایسے ہی رشتے شیئر کرتے ہیں آپ تمام بھائیوں کے لیے. آج ہی دیکھیے آج ہی کے رشتے کی بات کر لیں. آج کا ہمارا خوبصورت رشتہ 31 سالہ یتیم لڑکی کا ہے جو کہ بیچاری والد صاحب کے انتقال ہونے کے بعد اور والدہ جو پہلے ہی انتقال کر گئی تھی تو بہت ہی زیادہ پریشان رہتی ہے اگر والدین کا سایہ سر پہ نہ ہو تو. یہ جو ہیں 31 سال ان کی ایج ہو گئی ہے اور ابھی تک ان کو ایسا کوئی رشتہ نہیں ملا اور ایسا رشتہ آیا بھی نہیں کہ یہ شادی کریں. تو بھائی جو ہیں ان کی شادیاں ہو گئی, اپنے گھر میں خوش پاش ہیں. یہ جو ہیں دو بہنیں کنواری رہ گئی ہیں. یہ 31 سال بڑی والی ہے اور دوسری جو ہے ان کی 27 سال عمر ہے. یہ شادی کرنا چاہتی ہیں دو بہنیں, ابھی تک کوئی ایسا رشتہ نہیں ملا. اگر بات کی جائے تو ان کی تعلیم کے حوالے سے میٹرک پاس ہے ماشاءاللہ سے یہ خاتون, اور ماشاءاللہ سے یہ شادی کرنا چاہتی ہیں. کلثوم نام ہے ان کا اور اچھی ماشاءاللہ سے خاتون ہیں. یہ شادی کرنا چاہتی ہیں. بس دو بہنیں ہیں جو کہ اپنے گھر میں رہتی ہیں. بھائیوں میں بھائیوں کی شادی ہونے کے بعد دیکھیے وہ تو الگ الگ دیکھیے مکانوں میں سیٹل ہو گئے اور بہنوں کا انہیں کوئی خیال نہیں ہے کہ جوان بہنیں گھر میں ہے اور ان کی بھی شادی کرنی ہے. دیکھیے ان کے ماں باپ کا سایہ سر پہ اٹھتے ہی سب رشتوں نے دیکھیے منہ موڑ لیے اور بہت ہی زیادہ پریشان رہتی ہے. اگر آپ کو یہ رشتہ پسند آئے بالکل تو پلیز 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 ان دو رشتوں کو, یعنی کہ پہلے تو آپ نے اس جو آج کا ہم رشتہ شیئر کرنے جا رہے ہیں, پھر جو ہے ہم دوسری بہن کا بھی رشتہ شیئر کریں گے, تو پلیز آپ نے فی الحال اس رشتے کو جلد سے جلد شیئر سلیکٹ کرنا ہے تاکہ یہ جو ہے ان کو اچھا جیون ساتھی مل جائے اور جو ہے ان کو خوشیاں نہیں ملی وہ آنے والی زندگی میں ان کو خوشیاں مل سکیں, ان کی پریشانیاں ختم ہو سکیں. ایک ایسا جیون ساتھی ان کو چاہیے جو کہ دنیا کی تمام خوشیاں لا کر ان کو دے سکے. تو پلیز اس رشتے کو جلد سے جلد دیکھیے سلیکٹ کریں اور ساتھ میں چینل کو بھی پلیز ضرور سبسکرائب کریں. ان کا تعلق دیکھیے لڑکیوں کا اٹک سے ہے. وہ یہ اٹک کی رہائشی ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ اٹک کی رہنے والے ہیں. تو پلیز آپ نے جلد سے جلد رابطہ کرنا ہے, اس رشتے کو سلیکٹ کیجئے. سلیکٹ کرنے کے لیے ہمارے کمنٹس میں اپنی پوری ڈیٹیل اور اپنا فون نمبر آپ نے لکھنا ہے تاکہ ہم جو ہیں آپ کے ساتھ رابطہ کریں اور بالکل ہمارے اس رشتے پہ نظر ہے تاکہ جلد سے جلد یہ رشتہ سلیکٹ ہو. انشاءاللہ تعالی کل ملتے ہیں نئے ویڈیو کے ساتھ, نئے رشتے کے ساتھ. اب تک کے لیے اللہ حافظ.